استاد محترم اس وقت تک علامہ ریاض احمد سمدانی صاحب تشریف لا چکے ہیں، حضرت علامہ جمشید احمد سعیدی صاحب، علامہ اعجاز احمد نیروی صاحب، علامہ پیرزادہ ریاض الحسنین صاحب، علامہ جنید عالم قادری صاحب، علامہ قاری محمود الحسن صاحب، علامہ قاری بشیر شیر احمد برکاتی صاحب، علامہ ارشد جمیل صاحب، علامہ قاری نیاز احمد صاحب، علامہ سہیل بابا صاحب، یہ سارے حضرات لندن سے تشریف لائے ہیں. اسی طرح سے حضرت علامہ دلشاد قادری صاحب، حضرت سید شعیب حسین شاہ صاحب، حضرت علامہ مفتی قاری غلام سرور قادری صاحب، حضرت علامہ حافظ نعمت علی چشتی صاحب، حضرت علامہ حافظ محمد عرفان صاحب، حضرت علامہ محمد